باب من لم يصل الضحى ورآه واسعا، باب جو چاشت کی نماز نہ پڑھے اور اس کو ضروری نہ سمجھے، رآہ دیکھے اس کو سمجھے اس کو واسع ان وسط والا، یعنی اس میں گنجائش ہے کہ پڑھے تو ٹھیک ہے نہ پڑھے تو بھی ٹھیک ہے. حدثنا آدم قال حدثنا ابن ابي زئب عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صبح صبحة الضحى وإني لأصبحها، کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دو رکعتیں پڑھتے نہیں دیکھا لیکن میں پڑھتی ہوں. لیکن اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے حضرت عائشہ کے نہ دیکھنے سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ کے سامنے نہ پڑھنے سے نماز کی نفی نہیں ہوتی کہ پڑھنی نہیں چاہیے. ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت انس، کون سی روایت ہے حضرت انس والی، جب ان کے گھر جا کے پڑھی آپ نے. پھر اسی طرح ابو ہریرہ، ابو ذر، ابو اسامہ، ابن ابی اوفا، ابو سعید، زید بن ارکم، ابن عباس، جابر اور دیگر بہت سے صحابہ، عثمان بن مالک، یہ سب اس نماز کے پڑھنے کی تائید کرتے ہیں.